Hello friends. If you never subscribe my channel yet, so please make it subscribe first. Click on subscribe button. Also click on bell icon for always found my hacking tricks first. Assalamu alaikum nazreen. Jaisa ki aap jante hain ki Area 51 ke bare mein aapne bahut si cheeze suni hongi ki wahan pe aliens hain, wahan pe cheeze hain, but kya hai uski sachchai? Kya jante hain aap asal mein? چلیں ہم یہاں سے پیچھے چلتے ہیں کچھ 1888 میں جب ڈیجیٹل زمانہ نہیں تھا صرف اخبار ہوا کرتے تھے تب ایلینز کی بہت خبریں آتی تھیں جیسے امریکہ میں آپ یہ خبریں دیکھ سکتے ہیں امریکہ کی یہ خبریں ہیں کچھ نیوز ہیں جو کہ 1888 اور اس کے بعد کی نیوز ہیں جہاں پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ بتایا جا رہا ہے کہ یہاں ایلینز دیکھے گئے ہیں چیزیں دیکھی گئی ہیں بٹ اگر آج کل کے زمانے میں دیکھا جائے تو آپ کو کہیں بھی اوتھینٹک ایلین کی دکھنے کی کوئی نیوز آپ کو نہیں ملے گی جسٹ آپ کو یہ نظر آئے گا کہ کچھ ایلین دکھے ہیں وہ بھی سوشل میڈیا پہ جو خود لوگ ڈال دیں گے اور وہ بھی زیادہ تر آپ کو ایز اے فیک کر کے دکھایا جائے گا ریئل کوئی نہیں دیکھی جاتی آپ کو یہاں پہ تو اس سب کے پیچھے ایریا 51 کا بہت بڑا ہاتھ ہے آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ ایریا 51 میں ایلینس ہیں چیزیں ہیں ہو بھی سکتی ہیں کیونکہ حقیقت ابھی تک آپ کے سامنے نہیں آئی ہے چلیں میں آپ کو اور ایک چیز بتاتا ہوں آپ سب یہ تو جانتے ہیں کہ انٹرنیٹ کا سینٹر پینٹاگون ہے جہاں پوری دنیا کا انٹرنیٹ کنٹرول کیا جاتا ہے جس میں ہر قسم کا انٹرنیٹ کی چیزیں آپ کی انفارمیشن جو آپ سرچ بھی کر رہے ہو وہ تک اور پینٹاگون بھی امریکہ کا ہے اور ایریا 51 بھی ایریا 51 اور پینٹاگون بہت اچھی طریقے سے جڑے ہوئے ہیں آپس میں ایریا 51 کا اصل میں مین کام یہ ہے کہ وہ پوری دنیا میں امن قائم کر کے رکھے اور امن اسی طرح قائم کیا جا سکتا ہے کہ ایلینز کی اصلیت لوگوں تک نہ پہنچ سکے اگر ایلین کی اصلیت باہر نکال دی گئی تو لوگوں میں بہت پینک پھیل جائے گا کیونکہ ایلینز ہو سکتا ہے کہ وہ خطرناک ہوں اور ہو سکتا ہے کہ وہ ہمارے ختم کرنا چاہتے ہوں ایریا 51 جیسے مین ان بلیک مووی میں دکھایا گیا کہ سیکرٹلی ایلینز سے کنیکٹ کر کے ایلینز دنیا کو پردے میں رکھا گیا ہے کہ ایلینز نہیں ہے اور ایکچوئل میں وہاں ہیں ایریا 51 میں کوئی عام بندہ نہیں جا سکتا کیونکہ وہاں پہ پوری طرح ریسٹرکشن ہے یہاں تک کہ سیٹلائٹ جو اس کے اوپر سے گزرتی ہے تب اس کو آف کر دیا جاتا ہے تاکہ وہ ایریا 51 کو سکین نہ کر سکے اور پوری دنیا میں ایک معاہدہ ہے کہ اس ایریا 51 کو کوئی سکین نہیں کر سکتا حالانکہ وہ امریکہ کا ہے کوئی اور کنٹری اس کو سکین کرنا چاہے تو کر سکتی ہے مگر نہیں کرتی پوری دنیا کی گورنمنٹس آپس میں مل کے ایریا 51 کو سپورٹ کرتی ہے نہیں اگر ایسا نہ ہوتا تو کوئی نہ کوئی گورنمنٹ اب تک پتہ لگا چکی ہوتی کہ ایریا 51 میں کیا ہے لیکن ابھی تک وہ راز ہی ہے لیکن ہماری جدید طریقوں سے پتہ چلا ہے کہ ایریا 51 یہ کام کرتا ہے کیونکہ ایریا 51 کے پاس اکثر آپ نے نیوز سنا ہوگا کہ وہاں پہ اسپیس شپ لینڈ کی جا رہی ہیں یا کوئی عجیب چیزیں دیکھی گئی ہیں سو یہ عجیب چیزیں کیا ہیں افواہ کبھی کسی ثبوت کے بغیر نہیں ہوتی ہمیشہ کوئی نہ کوئی ثبوت ہوتا ہے مگر اس ثبوت کو سوشل میڈیا انٹرنیٹ پہ آتے ہی مٹا دیا جاتا ہے کیونکہ سارا انٹرنیٹ کنٹرول کیا جا رہا ہے پینٹاگون کے ذریعے اور پینٹاگون ایریا 51 کے ساتھ کنیکٹڈ ہے اور ایریا 51 کا یہی کام ہے کہ وہ پوری دنیا میں پینک پھیلنے سے روکے اور پینک اسی طرح پھیلنے سے روکا جا سکتا ہے کہ اگر ہم ایلین کی اصلیت وہ لوگ انسانوں کے سامنے لائے نہ پوری دنیا کے سامنے ایلین کی اصلیت نہیں آئے گی تو پینک بھی نہیں پھیلے گا تو اسی طرح یہ سارا کچھ کنٹرول کیا جا رہا ہے اور ایریا 51 ایلین سے اس لیے اتنا زیادہ جڑا ہوا ہے تبھی افواہ باہر نکلتی ہے لیکن آپ کے ایک چیز کو کتنا روک سکتے ہو ایریا 51 کے بارے میں جو ایلین کے پر چیزیں بنی ہوئی ہیں اس کو جتنا روکنے کی کوشش یہ کرتے ہیں اتنی لوگ اور بھی نکالتے ہیں اور وہ الگ الگ طریقوں سے نکالتے ہیں اس لیے ایریا 51 کے اوپر جو ایلین سے جڑی چیزیں ہیں اب وہ ایریا 51 اتنا نہیں اس کو روکتی لیکن ایلین سے جڑے جو اوتھینٹک پروفس ہیں ان کو مٹا دیا جاتا ہے تاکہ پینک نہ پھیلے کیونکہ ایریا 51 جانتا ہے کہ یہ چھوٹے موٹے پروفس سے کوئی فرق نہیں پڑتا جیسے کہ آپ لوگ ہمیشہ سے سنتے آئے ہیں ایریا 51 ایلین سے جڑا ہوا ہے لیکن پھر بھی آپ لوگوں کو اس سے فرق نہیں پڑتا لیکن اگر آج آپ کو بتا دیا جائے کہ سچ میں ایلینز ایریا 51 میں ہے تو آپ لوگوں کے دل میں ڈر بیٹھ جائے گا کیا وہ ہمارے ساتھ ہیں کیا وہ ہم سے ہمارے خلاف ہے کیا وہ ہمارے ہمیں کھاتے ہیں یا وہ اپنی کس قسم کے ہیں آدم کھو رہے ہیں کیا ہیں اور اس سے پینک پھیل سکتا ہے اور کافی کچھ نظام خراب ہو سکتا ہے تو دنیا کا نظام امن رکھنے کے لیے ایریا 51 یہ کام کرتا ہے
اور اس سب کا پروف اگر آپ کسی لوگوں کو لگ رہا ہے کہ یہ سب کچھ جھوٹ ہے اور یہ سب دوبارہ یہ ویڈیو بھی ایک باقی ویڈیوز کی طرح ہے جہاں پہ آپ کو جسٹ ایک جھوٹ بتایا جا رہا ہے, تو آپ لوگ اس آرٹیکل کو پڑھیں. یہ آرٹیکل آپ کو انٹرنیٹ پہ کہیں نہیں ملے گا. یہ آرٹیکل امریکہ کی طرف سے پبلش کیا گیا آرٹیکل ہے جو کہ 2002 میں لیک ہو گیا تھا اور اس کے اوپر بہت بڑا کیس بھی بنا تھا. یہ آرٹیکل آپ کو کہیں نہیں ملے گا. یہ آرٹیکل آپ پراپر ریڈ کریں. اس کے اوپر صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ ایریا 51 دنیا میں امن پیدا کرنے کے لیے بنایا گیا ہے اور یہاں پہ ایلین سے جڑی ہر چیز کنٹرول کیا جاتا ہے. اب میں اس کو یہاں پہ صرف بلر کر کے ڈال رہا ہوں تاکہ یہ ویڈیو ریموو نہ کر دی جائے. اگر میں اس کو بلر نہیں کروں گا تو یہ ویڈیو بھی اگلے 2 منٹ کے اندر ریموو کر دی جائے گی. لیکن یہ آرٹیکل میں آپ غور سے دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ کیا لکھا گیا ہے. آپ ایک دفعہ خود اس پہ نظر ڈالیں ویڈیو پوز کر کے. تو یہ ہے آج کی اصلیت ایریا 51 کے اوپر. شکریہ. اللہ حافظ.